پر محمد والے محمد صلوات. کون سمجھے بلا فاطمہ کون ہے, کون سمجھے بلا فاطمہ کون ہے, یا نبی او علی, یا نبی او علی, او خدا کون ہے, کون سمجھے بلا فاطمہ کون ہے, جو نسائل سے پوچھے بتا کون ہے, جو نسائل سے پوچھے بتا کون ہے, ایسا دنیا میں حاجت روا کون ہے, کون سمجھے بلا فاطمہ کون ہے, از ازل تا ابد اتنے کم وقت میں, باب زہرا پہ شب میں یہ جا روب کش, اے ابو ذر ذرا دیکھنا کون ہے, کون سمجھے بلا فاطمہ کون ہے, شب میں معراج کی رب نے محفل رکھی, شب میں معراج کی رب نے محفل رکھی, عنوان تھا سیدہ کون ہے, کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے, ام حسنین اے سیدہ مرضیہ, ام حسنین اے سیدہ مرضیہ, میرا ارباب تیرے سوا کون ہے, کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے, کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے, محمد والے محمد صلوات.